السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لينك آگے شیئر کر دیں اور جلدی بلا لیں سب کو. جی وہ آ گیا تھا نا لڑکا. جو لوگ حاضر نہیں ہیں ان کو جلدی بلائیں, 5 منٹ میں مجلس شروع کریں گے انشاءاللہ. جی آگے جلدی ذرا جوڑیں سب کو, 5 منٹ میں شروع کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لولیہ والصلاة والسلام علی نبیہ وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین, اما بعد, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عزیز ساتھیو, عزیز طلباء, معزز طالبات, اللہ رب العزت کا بڑا احسان اور فضل ہے, اللہ تعالی نے اپنے فضل سے ہمیں انسان بنایا. اللہ کریم نے کرم فرمایا,
अगर रिकॉर्ड ना हो रहा हो तो रिकॉर्ड कर लें। पता नहीं रिकॉर्ड हो रहा है या नहीं हो रहा, मुझे इसका ज्यादा सिस्टम पता नहीं है। मैंने आपको होस्ट बनाया है, रिकॉर्ड कर लें। अल्लाह ताला ने हर वक्त हम इंसानों पर, गुनाहगारों पर अपनी नियामतें लुटा रखी हैं। मेरे पास 2 रोज कबल खातून का फोन आया, खैरियत मालूम करने के बाद। बड़ी उम्र की खातून है, वो कहने लगी कि बस अल्लाह ताला के इम्तिहानात में हैं, कुछ इम्तिहानात चल रहे हैं। तो मैंने उनसे अर्ज किया कि मेरे ख्याल से ये जुमला कहना इंसान को जेब नहीं देता कि हम इम्तिहानात से गुजर रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये कि हम अल्लाह के इम्तिहान के काबिल ही नहीं, चे जाए कि इंसान ये एहसास करे कि हम उसके इम्तिहानात में। अगर वो इम्तिहान ले ले तो जाहिर है इंसान कहाँ पास हो सकता है। वो कभी कभी इंसानों को बेदार करने के लिए और कभी कभी इंसानों को अपनी कुर्बत अता करने के लिए मुख्तलिफ मरहलों से और मोहब्बत की वादियों से गुजारता है ताकि खरे और खोटे की तमीज हो जाए। और अल्लाह ताला इंसानों को ये देखना चाहता है कि इनकी मोहब्बत के जो दावे हैं, यकीनन वो मेरे साथ मुखलिसाना दावे हैं या फ्रॉड और झूठ है। क्योंकि जब हालात आते हैं तो इंसान कहता है फयकूल रब्बी अकरमन, जब हालात अच्छे होते हैं कहता है मेरे परवरदिगार ने मेरा बड़ा इकराम किया, इज्जतें दी। और जब हालात आते हैं कहता रब्बी अहानन, अल्लाह ने मुझे जलील और रुस्वा कर दिया। दूसरी बात ये समझना चाहिए कि इंसान पर अल्लाह ताला उसकी हैसियत से ज्यादा, ताकत से ज्यादा, उसकी औकात से ज्यादा, उसकी एबिलिटी से ज्यादा, उसकी सलाहियत नहीं डालते। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, जिसके अंदर जितनी वसात होती है, ताकत होती है, अल्लाह ताला उतनी हालात डालते हैं। इसलिए अल्लाह से इंसान को जेब नहीं देता कि वो ये कहे कि हम पर बड़े हालात हैं। एक आदमी कहने लगे कि दिन बड़े बुरे चल रहे हैं। मैंने कहा शुक्र अदा करें, बहुत अच्छे दिन चल रहे हैं, मोदी जी वाले अच्छे दिन पता नहीं कब आएंगे, लेकिन आपके और मेरे बहुत अच्छे दिन चल रहे हैं। इंसानी शक्ल में घूम रहे हैं, इससे अच्छे दिन क्या होंगे। लिबास पहनते हैं, उतरते नहीं, इससे अच्छे दिन क्या होंगे। सूरज की तपिश में चलते हैं और पिघलते नहीं, इससे अच्छे दिन क्या होंगे। जमीन में धंसाए नहीं जाते, इससे अच्छे दिन क्या होंगे। चेहरे बंदरों की तरह नहीं बनाए जाते, इससे अच्छे दिन क्या होंगे। खाने को आफियत से रिज्क तो मिल रहा है, इससे बेहतर दिन कौन से होंगे। अल्लाह ताला ये बताना चाहता है कि ये दिन जो तुम्हारे चल रहे हैं यकीनन ये बड़े अच्छे दिन हैं। दूसरी बात, इंसान को ये देखना चाहिए जब हालात आए घर के अंदर, कारोबार में, आम तौर पे बिजनेस में, लेन देन में, तिजारत में, मामलात में, कि हमने स्टार्टअप कहाँ से किया था। और तंगी के दिन जब आ जाए तो उससे ज्यादा जो बुरे दिन गुजर गए ना, उनको याद करना चाहिए। इस वक्त इंसानियत को सबसे ज्यादा जरूरत है तसल्ली की, और गले लगाकर गम को, गमों का मदावा करने की, पूरी इंसानी बिरादरी को। एक डिप्रेशन का एक के तूफान में, और एंजाइटी, हाइपरटेंशन, और पता नहीं कौन कौन सी वो बीमारियां, ईमान वाले की जिंदगी के लिए ये दोनों लफ्ज बने ही नहीं है, डिप्रेशन और टेंशन। ये जुमला नोट कर लें, डिप्रेशन और टेंशन, ये दोनों अल्फाज, ये दोनों अल्फाज ईमान वाले के लिए नहीं बनाए गए। वल्लदीन आमनु तत्मइन्नु कुलूबुहुम अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, जिनके दिलों का तार अल्लाह से जुड़ जाए, वो ये जुमले नहीं लाया करते जबान पे कि टेंशन है और डिप्रेशन है। ये ईमान वाले के जुमले नहीं है। आज से 40-50 साल पहले
अपने अम्मा अब्बा से पूछे टेंशन डिप्रेशन का लफ्ज कभी सुना था? मुझे एक साहब मिले, वो कहने लगे जी हजरत वो शुगर लेवल इतना हाई है 200 पता नहीं कितना, अल्लाह बचा हमें तो उसका उसकी गिनती भी नहीं मालूम, मालूम भी नहीं करना। मैंने कहा कल से 10 दफा बैठ कर ये पढ़ा करें, शुगर नाम की कोई बीमारी दुनिया में मौजूद नहीं है, मुझे शुगर नहीं है। 10 दफा बोला करें आप दिन रात बैठकर, शुगर नाम की कोई बीमारी दुनिया के अंदर मौजूद नहीं है, ये झूठ और धोखा है। सेहत का मामला जरा सा इधर उधर हो जाए ना, आदमी फौरन ब्लड प्रेशर चेक करता है, गुस्सा बढ़ जाए तो बीपी लेवल चेक करता है। बाबा ये चीजें इंसान के साथ फितरी होती हैं, आप इन चीजों को जितनी शय देंगे, जितनी हवा देंगे, जगह देंगे, उतनी ज्यादा ये चीजें जिंदगी का पार्ट बनती चली जाएंगी, जुज बनती चली जाएंगी। इसलिए ये चीजें कोई परेशानी की है ही नहीं। दूसरी बात, अल्लाह ताला ने कहा वल्लदीना आमनू तत्मइन्नु कुलूबुहुम, ईमान लाने वालों के दिलों का इत्मीनान वाबस्ता है अल्लाह के नाम से। तो एक मिनट अजान हो रही है। अजान हो रही है, ठहर जाएं जरा, यहाँ शवाफे हजरात की अजान जल्दी हो। अगली दफा इंशाल्लाह 4:20 पे शुरू किया करेंगे, अजान दरमियान में रुकना पड़ता है। लिंक आगे शेयर कर दें मजीद जहां नहीं हुआ अब तक। لا إله إلا الله اللهم رب هذه الكعبة میں یہ عرض کر رہا تھا کہ تو ایمان والے کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کو وابستہ رکھا ہے، اپنے نام کو جوڑا ہے۔ جب دل پریشان ہو، دماغ پریشان ہو، تو ہم یہ کرتے ہیں کہ اس پریشانی کی وجہ تلاش کر کے اپنے آپ کو اور پریشان کرتے ہیں، لوگوں سے، انسانوں سے تذکرے کر کے مزید پریشانیوں میں اضافہ کرتے ہیں۔ یقین مانیے آپ کی پریشانی کا حل اگر آپ کے پاس نہیں تو دنیا کے کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں۔ آج ایک بہت بڑا ڈرامہ چل رہا ہے کہ کسی آدمی کو بیچارہ خود بیمار ہوا، وہ سوچ سوچ کے پریشان ہو گیا، اب جناب وہ سائیکیٹرس کے پاس لے جائیں گے، اس کو لاکھوں روپے پھونکیں گے۔ اور یہ تو چھوڑ دیجیے، اب تو ایسٹرولوجرز کا بھی زمانہ آ گیا، وہ ایسے ایسے ایپ آ گئے، اب ایپلیکیشنز آ گئے کہ وہ اپنی زندگی کے بارے میں ایسٹرولوجرز سے مسلمان پوچھ رہے ہیں
लड़के पूछ रहे हैं, लड़कियां पूछ रही हैं कि जी हमारी जिंदगी के बारे में बताएं कल क्या होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो काहिन के पास चला जाए उसकी 40 दिन की नमाजें कबूल नहीं होती हैं। और शिर्क लिखा है ये, ला यालमुल गैब इल्ला हू, अल्लाह के अलावा कोई गैब जानता ही नहीं। कल क्या होगा ये तो किसी को नहीं बताया गया, अब वो एस्ट्रोलॉजर बेचारा क्या बताएगा। ये सब शिर्क और कुफ्र की गंदगियां हैं जो हमारे यहाँ आ रही हैं, अपने आप को परेशान कर रहे हैं हम खुद सुबह से शाम तक किसी चीज को मुसल्लत करके। देखें, किसी चीज को मुसल्लत नहीं होने देना चाहिए। अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा ताकतवर इंसान को बनाया, इसकी मिसाल क्या है? अल्लाह ताला ने अपने सबसे ज्यादा भारी कलाम और सबसे ज्यादा जबरदस्त कलाम, अजमत वाला कलाम, और अल्लाह ताला ने अपने सबसे ज्यादा मोहब्बत वाला, कुर्बत वाला कलाम वो इंसानी दिल पर नाजिल किया। पहाड़ों को कहा गया तो कह रहे फाबईना, वो मना कर रहे हैं। आसमान और जमीन मना कर रहे हैं, हम ये बोझ उठा नहीं सकते, इंसान ने उठा लिया, अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसा बनाया। तो हंसता खेलता चला जाता हूं मौजे हवादिस से, बचपन में असगर गोंडवी का एक शेर पढ़ा था, हंसता खेलता चला जाता हूं मौजे हवादिस से, अगर आसानियां हो जिंदगी दुश्वार हो जाए। मैं बार बार ये मजमून इसलिए छेड़ देता हूं कि इस वक्त इंसान जो करने का काम है वो नहीं कर रहा, जो ना करने का काम है वो कर रहा है। देखें, एक बात अच्छी तरह याद रखें, जमाने की खराबी देखकर अगर आपने अपने आप को परेशान किया तो आपका दिमाग खराब होगा, सेहत खराब होगी और आप कुछ नहीं कर सकते। इसलिए चीजों को ना देखें, जितना अल्लाह ताला ने कंट्रोल दिया है, इख्तियार दिया है, उतना ही सही करें। अल्लाह ताला जब यहां तक इंसान को उसके अपने बारे में कह रहा है, वत्तकुल्लाह मस्ततातुम, अल्लाह ताला से उतना ही डरो जितना डर सकते हो, जितनी ताकत है। एक आदमी इतना डरने लगा, इतना डरने लगा, मिसाल के तौर पे, कि सारा दिन मुसल्ले से ही नहीं उठ रहा, तो मैं बहुत डर रहा हूँ, मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा है, अल्लाह का पता नहीं कब खौफ मेरे ऊपर अजाब नाजिल हो जाए। मिलावजे की बात है, रोजा रखता है, खाना ही नहीं खाता कि खाना खाऊंगा पेट भरूंगा तो ख्वाहिशात बेदार होंगी, ये सब बिला वजह की बातें। वत्तकुल्लाह मस्ततातुम, अल्लाह से जब उतना डरना है कि जितनी इस्तेतात और ताकत है, और जब अल्लाह ताला इंसान को कह रहा है कि तुम्हारी हैसियत से ज्यादा हम बोझ नहीं डालते, फिर हालात को देखकर, चीजों को देखकर हम क्यों परेशान होते हैं, गमगीन होते हैं। तो ये जो हवादिस की मौज होती है, ये इंसानी जिंदगी का जुज और पार्ट है। अगर ये चीजें ना आए तब भी इंसान पागल हो जाएगा, यकीन मानिए। और दूसरी बात, एक साहब कहने लगे, बड़ा परेशान हूं, बहुत हालात हैं, बहुत गमगीन हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, रिवायत है सही किताबों में, सही रिवायत है, दुनिया के मामलों में असफल मिनकुम, जो तुमसे कमतर तरीन हो ना उसको देखा करो, और दीन के मामलात में अपने से ऊपर लोगों को देखा करो। ये टेंशन डिप्रेशन सब खत्म, सारी परेशानी का एक इलाज, इंसान अपने मामलात पर, अपने हालात पर अल्लाह ताला ने जो इसके साथ किया, अर्रिदा बिल कदा व सब्र अलल बला व शुक्र अलन नअमा फहिय तक्वा। तक्वा की तारीफ फॉर डेफिनेशन यही है कि इंसान रिदा बिल कदा पर राजी हो जाए, जो तकदीर में है ना उस पर राजी हो जाए, मुसीबतों पर और बलाओं पर सब्र करें। ये कैसे पता चलेगा कि ये अल्लाह ताला की तरफ से बला है या आजमाइश है? छोटी छोटी आजमाइशें आती हैं, लेकिन इंसान ना उसको सर पे ले लेके, आजमाइश आ गई बहुत ज्यादा, हाय मेरे ऊपर ही क्यों आ गई, मैं ही मिला था अल्लाह को, ये लान तान, ये शिकवे शिकायतें, ये इंसानों को जेब नहीं देता। कमजोर तरीन मखलूक है, अल्लाह ताला ने इसके वजूद को कैसा बनाया है और कैसा सारी नियमतें अता फरमा के इसको दुनिया में अल्लाह ताला ने दी है, इसलिए इंसान को ये जेब नहीं देता, वो शिकवे शिकायतें करता फिर इंसानों के साथ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश रहने का नुस्खा बता दिया। अब अगर जो तू ही न चाहे तो बहाने हजार हैं, आप न चाहें अगर अपने आप को
اس مزاج پر اور اس نظام پر ڈھالنا اور اپنا مائنڈ سیٹ ایسے بنانا. یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کو بہت بیان کیا ہے. دیندار طبقے میں یہ مرض آ گیا نا کہ تھوڑی سی دینداری ہمارے اندر آ گئی, اب اگلا نماز نہیں پڑھ رہا تھا, ٹینشن لے لی کہ یہ نماز کیوں نہیں پڑھ رہا, اب اس کا کیا ہوگا بیچارے کا. تو ٹھیک ہے, آپ کا کام دعا اور ترغیب ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. آپ کا اور میرا کام دعا اور ترغیب ہے. آپ اپنے آپ کو ٹینشن میں ڈال کر مزید, نبی کو یہ کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ کیفیت آئی نا قرآن میں, یہ آیت نازل کی جا رہی ہے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ ایمان نہ لائیں, فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, اور اے اللہ کے رسول آپ ان کے پیچھے کیوں غمگین ہوئے جا رہے ہیں, لست عليهم بمسيطر, آپ کا کام پہنچا دینا ہے, آپ ان پر اتنی زیادہ پرواہ نہ کیجیے, کہ لست عليهم بمسيطر وما علينا الا البلاغ, آپ نے پہنچا دیا ٹینشن ختم. تو ابلاغ کا کام, پہنچانے کا کام, میسج کے ڈیلیور کرنے کا کام ہمارا ہے, مسلط ہو جانے کا نہیں, اور اپنے اوپر اس سوچ کو مسلط کر لینے کا نہیں کہ یار یہ پتہ نہیں کب بدلے گا, یہ کب بدلے گا, یہ کب بدلے گی, اور یہ سوسائٹی کب بدلے گی, چینجز کب آئے گا, ریولیوشن کب آئے گا, انقلاب کب آئے گا. تو کسی انقلاب کی آمد کا انتظار نہ کر, جو ہو سکے تو خود ہی انقلاب پیدا کر. اور میں سمجھتا ہوں کہ انسانی زندگی کا سب سے بڑا انقلاب اور ہیومن لائف کا سب سے بڑا چینجز اور سب سے بڑا ریولیوشن یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے جوڑ لوں, اپنے حالات, اپنے معاملات, اپنے تعلقات, اپنی تمنائیں, تمام چیزوں کا رخ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائے. 100 کی 1 بات, اگر زندگی میں آسانیاں یا آسانیاں ہو گئی نا تو شاعر کہتا ہے آسان زندگی دشوار ہو جائے گی, یقین مانے. اور جب ہم تمہیں بھوکا رکھتے ہیں تب بندگی کی کیفیت کیا ہوتی ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ ہر حال میں اللہ کو مطلوب ہے بندگی, ہر حال میں. بس مجھے یہ گزارشات آپ کے سامنے عرض کرنی تھی کہ انسان تو یہ دل اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اللہ اپنے لیے, یہ دل انسانوں کے لیے نہیں بنایا, اور جتنا یہ ٹوٹے گا نا دنیا سے, دنیا والوں سے, حالات سے, غموں سے, باتوں سے, لہجوں سے, ترشیوں سے, تلخیوں سے, پریشانیوں سے, غموں سے, پریشانیوں سے, لوگوں کی سخت اور ترش لہجوں سے, یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اتنا مقرب بنے گا. تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, کہ شکست ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز. یہ ٹوٹ جائے تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک آئینہ ساز وہی ہے بنانے والا اس دل کا, وہ کہہ رہا ہے کہ میں ٹوٹے ہوئے دل میں رہتا ہوں. تو اس کو توڑنا پڑے گا مخواہشات سے, لغویات سے, غیر معقول چیزوں سے, ناپسندیدہ چیزوں سے, مکروہات سے, منہیات سے, تمام چیزوں سے اس کو توڑنا پڑے گا, اور پھر سیدھے ہی اللہ تعالیٰ اس کو جوڑے گا قیامت کے دن. جنت کو کس طرح سے گھیرا ہے اور جہنم کو اللہ تعالیٰ نے خواہشات سے گھیر دیا, جنت کو خواہشات سے گھیر دیا, ناپسندیدہ چیزوں سے گھیر دیا. تو یہ دونوں چیزیں, اسی وجہ سے انسان کو چاہیے کہ حالات اگر اس کے اوپر آتے ہیں تو انسان یہ کرے کہ یہ اگر اللہ کی طرف سے ہیں تو یہ کیسے پتہ چلے گا کہ یہ آزمائش ہے یا یہ کہ بلا ہے. جب بلا آتی ہے, مصیبت نازل ہوتی ہے اللہ کی طرف سے, یہ پتہ کرنے کا اور اللہ کی طرف سے آزمائش کا, اگر وہ من جانب اللہ ہے, میرے اعمال کی سزا نہیں ہے,
یہ پتہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اگر اللہ کی پتہ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آزما رہا ہے، اور اگر اللہ سے دور ہو رہا ہے تو وہ بلا ہے، اور وہ آزمائش، وہ بلا ہے، وہ مصیبت ہے، اور ایسی بلا سے پناہ مانگی گئی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ سے دور کر دے انسان کو. تو ہم جب بھی دل کے اندر یہ حالت اور کیفیت پیدا ہو، انسان کو ذکر کی طرف دھیان دینا چاہیے. جی ہاں، تمام بیمار روحوں کا علاج، گندے دل کا علاج، اور بیمار دلوں کے لیے شفا اور دوا اللہ تعالیٰ نے اپنی یاد کو اور اپنے ذکر کو بنایا ہے. اس کے علاوہ نہ ایمان والے کو کہیں سکون اور تسکین اور تسلی ملی ہے، نہ مل سکتی ہے. ساری دنیا کی گولیاں کھا لیں، انجیکشن لگوا لیں، وقتی ریلیف اور آرام ملے گا، اس کے بعد پھر وہی کیفیت. اللہ کے رسول کے بارے میں اماں عائشہ کہتی ہیں، کان دائم الذکر، اللہ کے رسول مستقل، وہ اللہ کے رسول مستقل ذکر کیا کرتے تھے. کل احیانا، ہر وقت، ہر لمحہ اللہ کے رسول ذکر کیا کرتے تھے. کیسے؟ دائم الذکر علیہ، نبی کے اوپر ذکر کی ایک وہ تھی، آپ مستقل ذاکر تھے. اور ہم چونکہ مستقل ذاکر نہیں ہیں، اس لیے زیادہ پریشانیاں ہوتی ہیں. حالات ان کے ساتھ بھی آتے تھے لیکن وہ نکل جاتے تھے. ہمارے اوپر حالات آتے ہیں، ہم الجھ جاتے ہیں، کیونکہ ہم حالات سے لڑتے ہیں اور حالات میں وجہ تلاش کرتے ہیں، وجہ اپنے اندر تلاش نہیں کرتے، وجہ اپنے اندر تلاش نہیں کرتے. اس لیے ہم اپنی کمیاں اور کوتاہیاں تلاش کریں کہ میری اپنی ذات سے کون سی کمی اور کوتاہی ہو رہی ہے. تیرا علاج نظر کے سوا کچھ بھی نہیں. ہمارا علاج تو ہماری اپنی اوپر نظر کرنے سے ہوگا، اور ہمارے اپنی اوپر توجہ رکھنے سے ہوگا، ادھر ادھر جانے سے نہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. کسی کو کوئی سوال پوچھنا ہو تو پوچھ لیں، اور اس کے بعد درود شریف، پھر استغفار، پھر دعا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت، ذکر کے متعلق، جب آپ کام میں لگا ہوا ہو تو پھر اس میں ذکر کی طرف کیسے دھیان پر لگائے؟ جیسے کام بھی کر رہا ہو پھر ذکر بھی، یہ دونوں چیزیں تو ایک ساتھ نہیں ہو پاتی ہے بعض اوقات. ایک تو ہے ذکر لسانی، ایک ہے ذکر قلبی. ذکر لسانی یہ ہے کہ انسان اپنی زبان کو حرکت دے کر ذکر کرے، اور ذکر قلبی یہ ہے کہ دل دل میں اللہ کو یاد کرے. وَذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ قَالَ الْعُلَمَاءُ فِي قَلْبِكَ، یعنی دل دل میں اللہ کو یاد کرے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں. اور تیسری چیز ہے وقوف قلبی، ہر وقت ہر گھڑی یہ دھیان رہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ انسان گھر کے باہر گیا ہوا ہے اور بچہ بیمار ہے، کسی کام میں لگا ہے، آفس میں ہے، جاب پہ ہے، شاپ پہ ہے، لیکن دھیان سارا بچے کی طرف لگا ہوا ہے. تو اسی طرح سے انسان کام کاج میں ہو، کہتے ہیں کہ دست بکار دل بیار، کہ انسان کا دل اللہ تعالیٰ کی یاد کے ساتھ ہونا چاہیے. تو اس لیے یہ ضروری نہیں ہے، ایک تو وہ معمولات کا ذکر ہے، اس میں کوشش یہ ہونی چاہیے کہ انسان توجہ کے ساتھ کرے، لیکن توجہ نہیں بن پاتی تو ایسے ہی کرے جیسی توفیق مل رہی ہے. کسی حال میں بھی ذکر کو نہ چھوڑیں ورنہ نقصان ہو جائے گا. جی خواتین، ذکر پر پوچھا کریں، جلدی پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم. جی ہم کو پوچھنا تھا کہ زکات کے پیسوں سے حج یا عمرے کو بھیج سکتے کسی کو؟ انشاءاللہ مسئلہ دیکھ کر بتاؤں گا. آپ ہمارے ایڈمن سے رابطہ کر لیں، جہاں سے آپ کو لنک ملا ہے نا، ان سے رابطہ کر لیں انشاءاللہ دیکھ کر. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. ہاں یہ خواتین نہیں، وہ نہ بولیں، خواتین لکھ کر پوچھیں نا، ہمارے یہاں معمول نہیں ہے اس طرح، ہمارے یہاں معمول نہیں ہے بولنے کا. کیا کروں کہ میرا بیٹا نمازی بن جائے؟ رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی یہ پڑھا کریں، ربنا حب لنا من ازواجنا یہ پڑھا کریں. اسی لیے نبی نے فرمایا، مروا اولادکم وہم ابناء سبع سنین وضربوہم وہم ابناء عشر سنین، او کما قال،
کہ جب تمہارے بچے 7 کے ہو جائیں تو انہیں نماز کا حکم دو، 10 کے ہو جائیں تو انہیں نماز نہ پڑھنے پر مارو، 10 کے بعد ہاتھ سے نکل جاتے ہیں بچے. 3 سال تربیت کا عرصہ ہوتا ہے، اس میں اولاد کی تربیت نہیں کی جاتی، اس کے بعد پریشانی آتی ہے. تو دعا کیا مولانا حجاب پہن کر اگر پورا فیس ڈھکا ہے مگر آئی بروز دکھیں گی تو گناہ ہوگا کیا؟ بہتر ہے کہ کچھ بھی نہ دکھے چہرے کا. کسی خاص مقصد کے لیے درود شریف پڑھنا کیسا ہے؟ پڑھ سکتے ہیں. بہت اہم سوال پوچھنا ہے لیکن میسج ٹائپ کر کے نہیں پوچھ سکتی، پلیز آپ ایڈمن کو پہنچا دیجیے گا سوال، انشاءاللہ وہ آپ کو جواب مل جائے گا آپ کو انشاءاللہ. رزق کے لیے کیا عمل کریں؟ استغفار کیا کریں، استغفار کیا کریں زیادہ سے زیادہ، کثرت استغفار سے رزق کے دروازے کھلتے ہیں. حضرت عالمہ کورس ٹائم کب رہے گا پلیز بتائیں؟ داخلے جاری ہیں، ہماری اکیڈمی کی ویب سائٹ دیکھ لیں www.alilmacademy.org، اس میں تفصیلات ہیں ساری. صبح 6:30 بجے سے ہمارے یہاں کلاسیں ہوتی ہیں. دماغ منتشر رہتا ہو، ہر وقت پھر فکر رکھتے ہوں اور وہ نیچر میں خوش مزاجی کے لیے کوئی دعا ہو تو بتا دیجیے. خوش مزاج لوگوں کے ساتھ بیٹھا کریں، بات کیا کریں. بد مزاجی اور خشکی اچھی چیز نہیں ہے، اس سے آگے چل کر بڑی پریشانیاں ہوتی ہیں. لطیفے سن لیا کریں، لطیفے پڑھ لیا کریں. شرعی حدود میں رہ کر انسان کو ہنستا مسکراتا رہنا چاہیے. اللہ سے خوش اخلاقی مانگنا چاہیے، خوش مزاجی مانگنا چاہیے، اور درود شریف پڑھا کریں. قرآن کی تفسیر کی کلاس اسٹارٹ کیجیے، انشاءاللہ رمضان میں اسٹارٹ ہوگی. شب برات کی رات ہوتی ہے؟ جی شب برات کی رات ہوتی ہے، دن بھی ہوتا ہے. میرے گھر میں ہر وقت کوئی بیمار رہتا ہے، کوئی ٹھیک ہوتا ہے تو دوسرا بیمار پڑ جاتا ہے. سورہ بقرہ پڑھنا شروع کروا دیں گھر کے اندر، سورہ بقرہ کا معمول شروع کروا دیں، پاکی کا خوب اہتمام رکھا کریں اور صدقہ دیا کریں. نبی نے فرمایا کہ اپنے مریضوں کا علاج صدقے سے کیا کرو. داؤ مرضاکم بالصدقہ، اپنے مریضوں کا علاج صدقے سے کیا کرو. ارجمن کی شادی کے لیے دعا کریں. یہ ارجمن کون ہے میں نہیں جانتا، انگیجمنٹ ہو گئی اور انگیجمنٹ ٹوٹنے پر ہے، ان کی شادی ان کے حق میں بہتر ثابت ہو، جہاں بہتر ہو اللہ تعالیٰ ان کے لیے وہاں نکاح کرا دے. دل سے دعا. اگر کسی نے قسم کھائی کہ گناہ نہیں کرے گا پھر قسم ٹوٹی تو کیا کفارہ لازم آئے گا؟ بتا دیا جائے گا. جی ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا زکات کے پیسے سے کسی کو حج یا عمرہ؟ ٹھیک ہے، اس کا جواب دے دیں گے انشاءاللہ تفصیل سے لکھ کر. زکات کی رقم کسی ایسے بندے کو دینا کہ وہ زکات لینے کا حقدار ہو، مستحق زکات ہو، اس کے اوپر خود زکات واجب اور فرض نہ ہو، وہ خود مستحق ہو. ایسا نہ ہو کہ، اور قرآن نے جو 8 مصارف بتائے ہیں، جگہیں بتائی ہیں، مواقع بتائے ہیں زکات کے خرچ کرنے کے، ان مواقع پر وہ آتا ہو اور اس کو آپ مالک بنا دیں رقم کا، پھر چاہے وہ حج کرے یا عمرہ کرے، جو چاہے وہ کرے، آپ نے رقم کا مالک بنا دیا. ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ رقم ہے، اچھا اس کو بتا کر بھی نہ دیں کہ دل آزاری ہوتی ہے، ہماری طرف سے آپ کی نیت ہے تو انشاءاللہ ادا ہو جائے گی. اب اس کا مالک بننے کے بعد وہ جو چاہے وہ کرے، زکات اس سے حج کرے یا گھر بنائے، جو مرضی اس کی، اس کی پرائیورٹی جو چیز بھی ہوگی وہ کرے. مکلف کرنا، ہاں اس سے بھی زکات میں انشاءاللہ دیکھ کر بتا دوں گا، ویسے ہو جاتی ہے، کسی اور چیز میں بھی ہو جاتی ہے. آپ لیکن مالک بنائیں، آپ اس پر لازم نہ کریں کہ آپ اس سے یہی کام کریں، آپ اس کو مالک بنائیں پہلے اس پیسے کا، پھر آپ کہتے ہیں کہ اگر آپ ان پیسوں سے زکات کر لیں یا عمرہ کر لیں تو ہمیں بھی ثواب ملے گا، اس سے بہتر ہے اور ہماری نیت یہ ہے، تو انشاءاللہ تب بھی ادا ہو جائے گی، کیونکہ آپ کے لیے وہ زکات ہے، سامنے والے کے لیے وہ زکات نہیں ہے، وہ اس کا مالک ہو گیا، وہ کسی اور کو بھی دے سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. سورہ بقرہ موبائل میں لگا کے سن سکتے ہیں، سن سکتے ہیں. رمضان کے بعد باقی رکھنا زکات جائز ہے، سال پورا ہونے سے پہلے پہلے زکات ادا کرنا واجب ہے، فرض ہے، سال گزر گیا گناہ ہوگا. ترجمے کے ساتھ 15 شعبان کی عبادت کا کیا حال ہے؟
وہ انشاءاللہ ویڈیو ریکارڈ کروا دیا جائے گا آپ کو اپلوڈ ابھی انشاءاللہ ایک دو دن میں مل جائے گی کل یا پرسوں میں وہ دیکھ لیجیے گا یہ خالہ ہیں اصل میں اس لیے ان کو تھوڑا سا ہم نے بولنے کی اجازت دے دی لیکن کوشش کیا کریں بولا نہ کریں یادداشت کمزور ہو گئی ہے سب کچھ بھول رہے ہیں یادداشت اچھی کرنے کے لیے کیا کریں نو مور کوشچن پلیز انشاءاللہ اگلے سیشن میں رشتے کے لیے کوئی خاص وظیفہ سورہ رحمان پڑھا کریں روزانہ اللہ سے مانگا کریں دو رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کے وساوس کا کیا علاج ہو سکتا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کریں اور باوضو رہا کریں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کریں باوضو رہا کریں سر طارق مسعود کا ویڈیو سنا ہے تو اس میں تو بتا رہے ہیں رات نہیں جاگ سکتے غلط کہا آپ نے مفتی صاحب نے ایسا نہیں کہا مفتی صاحب نے یہ کہا کہ اس رات میں عبادت کی جو فضیلت ہے نا وہ اس سلسلے میں جو روایات ہیں وہ صحیح نہیں ہیں انشاءاللہ اس حوالے سے میں ویڈیو ریکارڈ کروا رہا ہوں آج یا کل وہ اللہ نے شاہ تو اپلوڈ ہو جائے گا میرے چینل پر وہاں دیکھ لیجیے گا میں نے سب کا جواب اس میں دے دیا ہے مفتی طارق مسعود صاحب سے بڑے آدمی حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب ان کا اس سلسلے میں تفصیلی بیان بھی ہے اور ان کے ملفوظات بھی ہیں وہ سن لیں آپ ہم اس سلسلے میں حضرت مفتی طارق مسعود صاحب کی سے اختلاف کرتے ہیں 15 شعبان کا روزہ رکھنا کیسا ہے جائز ہے ثابت ہے نفل ہے حضرت تھانوی نے بہشتی زیور میں سنت لکھ دیا لیکن وہ مفتا بھی قول نہیں ہے راجح قول یہ ہے کہ نفل ہے رکھ لے تو بہتر نہ رکھے کوئی مسئلہ نہیں حضرت علی کی ایک ہی روایت ہے ذات لیلۃ النصف من شعبان قوموا لیلہا وصوموا نہارہا دوسرے دن کا جو روزہ ہے وہ نفل ہے ضعیف روایت ہے لیکن عمل کر سکتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں شب برات رات میٹھا بنانا یہ سب ثابت نہیں غیر ثابت شدہ میں سب ساری چیزوں کا جواب اس میں دے دوں گا انشاءاللہ یادداشت کمزور ہو گئی ہے اس نماز کے بعد سر پر ہاتھ رکھ کر حضرت تھانوی نے عمل لکھا ہے یا قویو پڑھ لیا کریں اور بادام بھی کھا لیا کریں دو چار بادام بھگا کے رکھیں رات میں صبح کھا لیا کریں ترجمے کے ساتھ قرآن کریم پڑھنا ہے تو حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا ترجمہ قرآن ہے آسان ترجمہ قرآن وہ پڑھ لیں اس سے زیادہ نفع ہوگا آپ کو انشاءاللہ یا حضرت مولانا خالص سیف اللہ رحمانی صاحب دامت برکاتہم کا آسان ترجمہ قرآن ہے وہ پڑھ لیں میرے چینل کا نام ہے جو میرا نام ہے مفتی یوسف اسد آپ ٹائپ کریں یوٹیوب پر انسٹاگرام پر آ جائے گا انشاءاللہ تو حضرت مفتی طارق مسعود صاحب کا جو یہ موقف ہے نا ہمیں اور اکثر علماء کو اس سے اختلاف ہے خیر ان کے اپنے دلائل ہیں ہمارے لیے قابل احترام ہے اس مسئلے میں مفتی صاحب سے اختلاف کرتے ہیں مرحوم کو قرآن شریف پڑھ کر ثواب ایصال ثواب جائز ہے بہت ساری روایتیں ہیں اس میں اس سلسلے میں حدیث میں بہت دلائل ہیں احادیث اور آثار اور آثار صحابہ سے صحابہ نے ثواب ایصال کیا ہے اور نیک عمل کا ثواب پہنچایا جا سکتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ٹھیک ہے انشاءاللہ عبد الروح شریف پڑھ لیں جزاکم اللہ بس اتنا میں یہاں چینل کا نام اور ایڈمیشن کے لیے ایڈمن کا نمبر بھی میں یہاں ایڈمن کا نمبر لکھ دیں ذرا یہ سرچ کریں آپ یوٹیوب پر انشاءاللہ آ جائے گا میری ویب سائٹ بھی ہے اسی نام سے وہ بھی دیکھ لیں اس پر بھی انشاءاللہ آپ کو آڈیو بیان مل جائیں گے اور ہر جمعہ کو ہمارے یہاں اسی طرح 4:15 بجے ایسی مجلس ہوتی ہے اصلاحی مجلس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس میں اصلاحی بات یعنی جس چیز کی بھی اصلاح مقصود ہو وہ انشاءاللہ اصلاح سے متعلق کوئی بھی بات ہو عرض کی کر دی جائے گی انشاءاللہ ٹائمنگ کوئی اور ہو سکتا ہے اف پاسبل فی الحال تو یہی ٹائم چل رہا ہے دیکھیں گے انشاءاللہ بعد میں ایڈمن کا نمبر ذرا لکھ دیں چلیے درود شریف پڑھ لیجیے اللہم صلی علی محمد وعلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم 25 دفعہ درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی علی سیدنا محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. استغفار پڑھ لیں اپنی طرف سے پوری امت کی طرف سے، بالخصوص ترکی کے لوگوں کے لیے دعائیں، اور سیریا کے، اور جہاں بھی ارتھ ویک اور زلزلے کی صورتحال پیدا ہوئی، کثیر تعداد میں اہل اسلام کا نقصان ہوا، مسلمانوں کی جان و مال کا. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات. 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 اللهم اغفر لي وللمؤمنين. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات. آج کا جو دن ہے نا، 3 مارچ 1930 میں سقوط خلافت عثمانیہ ہوا تھا، یعنی خلافت عثمانیہ جو تھی وہ ختم ہو گئی تھی. بہت بڑی خلافت 800 سال تک چلتی رہی. جا رہا ہے کہ اس ٹاپک مائک آن ہے یا اپنے مائک بند کر لیں برائے وہ بہت بڑا تاریخی واقعہ ہوا. مسلمانوں کی عظمت اور شان تھی خلافت عثمانیہ، اور چونکہ آج ہمارا اسلامی ہسٹری سے اور اسلامی تاریخ سے کوئی وابستگی نہیں ہے، اس لیے ہم نہیں جانتے کہ ان دنوں کے ساتھ ہماری کیا وابستگی ہے اور کیا ہمارے جذبات ان سے وابستہ ہیں. چاک کر دی ترک نادہ نے خلافت کی قبا، چاک کر دی ترک نادا نے خلافت کی قبا. سادگی مسلم کی دیکھ، اوروں کی عیاری بھی دیکھ. ضرورت آئی نہ سب کچھ دیکھ اور خاموش رہ. شورش امروز میں محو سرود دوش رہ. علامہ اقبال نے یہ کہا تھا کہ جب یہ حالات آئے تھے تو 1924 میں یہ واقعہ ہوا، اور علامہ کا انتقال 1937 میں ہوا. بہرحال بہت ہی پورے عالم اسلام کے مسلمانوں کے لیے خلافت عثمانیہ کا زوال اور سقوط، یہ ایک بہت بڑا سانحہ تھا، بہت بڑا واقعہ اور حادثہ تھا.
اللہ تعالیٰ دوبارہ امت مسلمہ کی عظمت رفتہ کو بحال کر دے، اور وہ جو دن تھے لے آ ایک بار پھر وہی باد و جام ایسا کی، کہ ہاتھ آ جائے تجھے تیرا مقام ایسا کی. اب جو حالات بن رہے تھے ترکی کے، وہ حالات بن رہے تھے اسی طرح کے، انشاءاللہ دوبارہ اسی کامیابی کی طرف جا رہا تھا جو بانڈنگز تھیں اور جو چیزیں تھیں وہ ختم ہو رہی تھیں ساری، اور حالات سدھر رہے تھے. لیکن یہ ارتھکویک کا معاملہ آیا، زلزلے کا، اس کی وجہ سے حالات دوبارہ بدحالی کا شکار ہوا وہ ملک. بہرحال نہیں نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو حالات دوبارہ سدھریں گے، دعا کرنا چاہیے. پوری یہاں اقبال نے کہا کہ اگر امریکہ میں کوئی مسلمان کسی تکلیف میں آئے تو ہند میں تڑپنا چاہیے. خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد سینے میں ہے ہمارے. یہ انسان مسلمان کی صفت ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سارے عالم کے مسلمانوں کے حالات اور اللہ تعالیٰ آسان فرمائے، بہتر فرمائے، اور سارے غیر اسلامی ممالک کو ہدایت، اپنی ایمان کی خصوصی باد بہاری چلا کر ہدایت یافتہ فرمائے. دعا کر لیں. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك وعزائم مغفرتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وعملا متقبلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك. اللهم إنا اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اے پیارے اللہ، یا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انا مغفرتك اوسع من ذنوبنا. يا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم ارحم امة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر امة محمد في تركيا. اللهم انصر امة محمد في سوريا. اللهم انصر امة محمد في افغان. اللهم انصر امة محمد في كل انحاء العالم وفي كل انحاء العالم وان بلاد المسلمين. اللهم انصر امة محمد صلى الله عليه وسلم في كل زمان ومكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمين المسلمات في افغان. اللهم انصر الاسلام والمسلمين في باكستان. اللهم انصر الاسلام والمسلمين في ايران. اللهم انصر المسلمين والاسلام في كل عالم الاسلام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. پیارے اللہ، ہم آپ کے عاجز اور مسکین بندے آپ کے دربار میں حاضر ہیں. رب کریم، بندے بھی اور بندیاں بھی آپ کے دربار میں ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں. جمعۃ المبارک کا دن ہے، جمعہ کے بعد کا موقع ہے، عصر سے قریب کا وقت ہے. رب کریم، ہم نے سنا ہے کہ جمعۃ المبارک کے دن ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ جس میں آپ قبولیت کے فیصلے فرما دیتے ہیں. اللہ کریم، سراپا عاجز بن کر اور عاجزی کے ساتھ آپ کے دربار میں ہاتھ پھیلائے آئے ہیں. اللہ، آپ تو ساری دنیا سے دھتکارے ہوئے آئے ہیں آپ کے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے. کریم اللہ، فضل فرما دیجئے، کرم فرما دیجئے. اللہ کریم، مان جائیے، آج ہم آپ سے سچی پکی توبہ کرنے آئے ہیں. کریم اللہ، معاف فرما دیجئے. اے رب کریم، اے اللہ، آپ نے کائنات کو بنایا، کائنات میں ہم کو بنایا، آپ کا بڑا کرم کہ آپ نے ایمان کی دولت سے نوازا. آج پوری دنیا میں ایمان کو لوٹنے کی سازشیں چل رہی ہیں. کریم اللہ، ہمارے ایمان کی حفاظت کے فیصلے فرما دیجئے. ایمان پر بچائیے، ایمان پر جمائیے، ایمان پر باقی رکھیے، اور ایمان ہی پر خاتمہ فرمائیے. رب کریم، جس کے دل میں جو جائز آرزو تمنا ہے سب کو پورا فرما دیجئے. اللہ کریم، جس کے دل میں جو چاہت اور خواہش ہے اللہ سب کو عطا فرما دیجئے. سب کی خالی دامنوں کو
کو جھولیوں کو بھر دیجئے، کریم اللہ شب برات آنے والی ہے، اس کے آنے سے پہلے پہلے ہم سب کے اندر کی کوتاہیوں کو معاف فرما دیجئے، اور اے کریم اللہ ہماری مغفرت کے اسباب پیدا فرما دیجئے. اللہ کریم ہمیں اپنے نیک صالح بند و بندیوں میں شامل فرما لیجئے، ان کے لیے جو اسباب کی، وسائل کی، ذرائع کی ضرورت ہے سارے عطا فرما دیجئے. اللہ پورے عالم میں ہماری آواز کو پہنچا دیجئے، عافیت کے ساتھ اخلاص کے ساتھ پہنچا دیجئے، اپنی رضا کے لیے کرنے والا بنا دیجئے، کرتے کرتے مرنے والا، مرتے مرتے کرنے والا بنا دیجئے. کریم اللہ اپنے فضل کے، کرم کے، عفو کے، عافیت کے، یسر کے، آسانی کے فیصلے فرما دیجئے. کریم اللہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں سوائے آپ کے نام کے سہارے کے، پوری دنیا میں ہم ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں. اللہ کریم اپنے فضل کے خاص فیصلے فرما دیجئے. اللہ غمگین دلوں کو سکون عطا فرما دیجئے، جس کو جو چاہیے اللہ سب کچھ عطا فرما دیجئے. اے کریم اللہ جس کے دل میں جو آرزو اور تمنا ہے اپنے کرم سے اسباب پیدا فرما کے، اللہ جو اسباب میں رکاوٹیں انہیں کو اسباب بنا دیجئے، انہی کو وسائل بنا دیجئے. کریم اللہ پورے عالم میں ہم سے اپنے دین کا کام اپنی رضا کے لیے لے لیجئے، اور اے کریم اللہ ہمارے طلبہ کو قبول فرما لیجئے، طالبات کو قبول فرما لیجئے، محبت کرنے والوں کو قبول فرما لیجئے، بیماروں کو شفا دے دیجئے، مقروضوں کے قرضے ادا کروا دیجئے، جو جس اعتبار سے پریشان ہے سب کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے. اے اللہ غمگین دلوں کو سکون عطا فرما دیجئے، اے اللہ اپنے نام کی لذت عطا فرما دیجئے، دیر تک اپنی یاد میں بیٹھنا نصیب فرما دیجئے. کریم اللہ دنیا میں جب تک رکھی ایمان عافیت سلام کے ساتھ رکھیے، اور جب دنیا سے جانے کا وقت آئے آپ ہم سے راضی ہوں، ہم آپ سے راضی ہوں، ہم آپ ہم کو دیکھ کر خوش ہوں، ہم آپ کو دیکھ کر خوش ہوں، آپ ہم کو دیکھ کر خوش ہوں، ہم آپ کو دیکھ کر خوش ہوں. اے کریم اللہ غلطیوں کو، تاہیوں کو معاف فرما کر اپنے نیک صالح بند و بندیوں میں شامل فرما دیجئے. رمضان کا مقصد اور حصول یا اللہ ہم سب کو عطا فرما دیجئے، مقصد رمضان کی سمجھ عطا فرما دیجئے. کریم اللہ ہم سے پورے عالم کے لیے اپنی ہدایت کی فضائیں چلوا دیجئے، کام لے لیجئے. کریم اللہ آپ نے اگر علم دے کر کام نہ لیا تو اللہ بڑی محرومی ہو جائے گی. اے کریم اللہ انسان کے لیے دنیا کی بڑی سعادت ہے کہ اسے دین کے لیے قبول کر لیا جائے، اور آخرت کی بڑی سعادت ہے کہ اسے معاف کر دیا جائے. یہ دونوں سعادتیں عطا فرما دیجئے. رب کریم ہم نے اپنے آپ کو، اپنی ذریات کو، اپنی اولاد کو آپ کے دین کے لیے وقف کرنے کا ارادہ کیا ہے. اللہ استقامت عافیت نصیب فرما دیجئے. اے اللہ ترکی، اہل ترکی کی مدد فرما دیجئے، اہل شام کی مدد فرما دیجئے، امریکہ کو ہدایت دے دیجئے، عالم مغرب کو ہدایت دے دیجئے، فرانس اور اٹلی کو ہدایت دے دیجئے، چائنا کو ہدایت دے دیجئے. کریم اللہ ہمارے اکابر جو جیلوں میں بند ہیں ان کی رہائی کے فیصلے فرما دیجئے. کریم اللہ ہمارے حضرت اقدس داعی اسلام کو جلد از جلد رہائی کے فیصلے فرما دیجئے. اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجئے. پاک دامن بہنیں، بیٹیاں، مائیں، بچیاں، طالبات، قرآن پڑھنے والے حافظ بچے، اللہ دین کا علم حاصل کرنے والے بھائی جمع ہیں، اللہ کسی کے دعا کو قبول فرما کے سب کی مغفرت فرما دیجئے، پوری امت کو معاف کر دیجئے. ہمیں استحضار ہے، یقین ہے، اللہ ہمیں خیال ہے کہ ہم سے بڑا گناہ گار کوئی نہیں، لیکن اللہ آپ کی رحمت سے زیادہ ہمارے گناہ بڑے نہیں. کریم اللہ آپ تو ستار ہیں، سب آپ کی ستاری کا معاملہ چل رہا ہے. اے کریم اللہ اپنی ستاری کی چادر دنیا میں بھی اور قیامت کے دن بھی ڈالے رکھیے گا، رسوائیوں سے بچائیے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. کریم اللہ اپنے فضل کے فیصلے فرما دیجئے، کرم کے فیصلے فرما دیجئے. اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہم تو اس بچے کی طرح ہیں جو ٹوٹی پھوٹی لکیریں کھینچ کر کہتا ہے کہ دیکھو کیسی بنائی ہے. ہم بھی آپ سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہم آپ ہی سے کہہ رہے ہیں، آپ بھی ہمیں کہہ دیجئے کہ تم میرے بندے ہو، میرے پاس آئے ہو، میں تمہیں معاف کیے دیتا ہوں. اللہ ہمارے ہاتھ اٹھانے گرانے سے پہلے ہم سب کو معاف کر دیجئے. جس کے دل میں جو آرزو ہے سب پوری فرما دیجئے، اسباب بھی دے دیجئے، وسائل بھی دے دیجئے، دین کے کام کے لیے جو چیزیں چاہیے ساری عطا فرما دیجئے. اللہ ہم سب کو اپنی رضا والی زندگی اور رضا والی موت نصیب فرما دیجئے. اے اللہ جس کے دل میں جو آرزو ہے سب پوری فرما دیجئے. جو مانگنا تھا نہیں مانگ سکے آپ سب جانتے ہیں، آپ دلوں کے حالوں سے بخوبی واقف، آپ ہی واقف ہیں اور کوئی نہیں جانتا. اے کریم اللہ فضل کے فیصلے فرما دیجئے. زبان ساتھ نہیں دے رہی. اے کریم اللہ تقریباً ایک گھنٹے ہو گئے اور آپ کے بندے اور بندیاں ملک کے مختلف مقامات اور خطوں سے اے لاج کے مبارک دن میں ہم نے ہاتھ اٹھائے رکھا ہے، اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجئے. کریم اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما دیجئے، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما دیجئے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ واصحابہ واہل بیتہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین. اللہم انا نسألک خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم انا نعوذ بک من شر ما استعاذک منہ
نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك. اللهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين آمين اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ایک گزارش اور اعلان یہ ہے، کل انشاءاللہ رات 9:30 بجے حضرت اقدس، ہمارے حضرت اقدس حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ کے بڑے خلفاء میں تھے، حضرت مولانا ڈاکٹر شاہد اویس صاحب نقشبندی فیصل آباد والے، کل انتقال فرما گئے ہیں، اور جتنے بھی مرحومین کا انتقال ہوا اللہ تعالی حضرت والا کے اور ان سب کے درجات کو بلند فرمائے، کروٹ کروٹ سکون نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ قرب کے اعلیٰ درجات نصیب فرمائے. اعلان یہ تھا کہ کل انشاءاللہ ہمارے حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد صاحب نقشبندی دامت برکاتہم کے خلیفہ و مجاز اور اس زمانے کے صف اول کے محدث حضرت مفتی لطیف الرحمان صاحب قاسمی دامت برکاتہم کا کل ہماری اکیڈمی میں ختم مشکاہ شریف کا پروگرام ہوگا، آخری درس دیں گے حضرت، پھر دعا ہوگی، تو اس میں شریک بھی ہوں، اجازت حدیث بھی لیں، برکتیں بھی لیں حدیث پاک کی، کل رات 9:30 بجے انشاءاللہ ہندوستانی وقت کے مطابق، ٹھیک ہے؟ اور لنک جب ملے آپ لوگوں کو تو آگے بھی پہنچا دیں ثواب کی نیت سے، صدقہ جاریہ کی نیت سے. جزاکم اللہ سلام. کوئی اور پیغام ہو تو ایڈمنز تک پہنچا دیجئے گا. اگر کوئی ہم سے پوچھے کہ آپ کس مسلک سے ہیں تو ہم کیا جواب دیں؟ جواب دے دیں آپ کا جو بھی مسلک ہو. ہم سے کوئی پوچھتا ہے تو ہم کہتے ہیں مسلک اہل سنت والجماعت احناف دیوبند سے تعلق رکھتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ یہ جواب انشاءاللہ اگلی نشست میں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم ہمارے آپ کے لیے اسٹیٹس رکھ سکتے ہیں؟ 100 بار اجازت. میرے بیانات شیئر کر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مفتی صاحب وقت ہے؟ سلام جی. اللہ کا بڑا احسان، بہت اچھی دعائیں آپ کی. جی نہیں، وقت ہے آپ کے پاس تو میں سوال کر لوں. اصل میں سوال یہ کرنا تھا مفتی صاحب کہ کمپنی میں، یعنی آن لائن کمپنی میں بہت سے لوگ جڑ رہے ہیں جس میں لڑکیاں بھی ہیں اور لڑکے بھی ہیں، تو اس میں جیسے ہم ایک دوسرے کو جوائن کرتے ہیں اس کا ہمیں کمیشن ملتا ہے، تو وہ جائز ہے؟ صرف جوائن کرنا ہے؟ جی جی جی، یہ اصل میں ایک بہت ہی سینسیٹیو ٹاپک ہے آج کل نیٹ ورک مارکیٹنگ کا، اور خاص طور پہ لڑکے لڑکیاں جو جڑ رہے ہیں، اور اس سلسلے میں مجھے بارشات موضوع پر گفتگو کروں گا. فی الحال کے لیے معذرت ہے، میرے ذہن میں کئی پوائنٹس ہیں، انشاءاللہ اس پر گفتگو کروں گا. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ. السلام علیکم.